सीने नबूवत पे कदम रखते और फिर कंधे पे सवार हो जाते। ऐसी हालत में हुजूर खुशी मना रहे थे। दोनों साहबजादे थे, एक आपका अपना साहबजादा था, दूसरा आपकी बेटी का बेटा था। हुजूर खुश थे। इतने में जिब्रील अमीन आए और ये फरमाने लगे कि या रसूल अल्लाह, मुझे रब ने इस पैगाम के साथ आपकी बारगाह में भेजा है कि अल्लाह की मंशा ये है कि इन दो शहजादों में से एक को आप अपने पास रख लें, दूसरे को रब के हवाले कर दें। किसे रखना है किसे हवाले करना है कि आपकी अपनी मर्जी पर है। कहा ठीक है जिब्रील, मुझे सोचने का मौका दो। आका हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सोचने लगे कि मेरा कोई बेटा नहीं, सिर्फ यही एक बेटा। इससे पहले दो बेटे अल्लाह ने अता किए, वो मौत के हवाले हुए। अगर मैं इसे रख लूंगा, हुसैन को हवाले करूंगा, तो अली को तकलीफ होगी, फातिमा को तकलीफ होगी। तो फातिमा और अली की तकलीफ मैं गवारा नहीं कर सकता। अगर मैं इब्राहिम को हवाले करूंगा तो सिर्फ मुझे तकलीफ होगी। मैं अपनी तकलीफ तो बर्दाश्त कर सकता हूं, मगर फातिमा और अली की तकलीफ को बर्दाश्त नहीं कर सकता। फौरन हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम से आपने फरमाया, ऐ जिब्राइल, मैं हुसैन को रखता हूं और इब्राहिम को रब के हवाले करता हूं। उसके चंद दिनों के बाद हजरत इब्राहिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का विसाल हो जाता है। आप अंदाजा लगाएं कि अल्लाह के हबीब इमाम हुसैन से कितना प्यार कर रहे हैं कि अपनी औलाद को अपने नवासे पर कुर्बान कर रहे हैं। और जिसके नन्हे नन्हे कदम सीने नबूवत पर पड़ रहे हैं, हुजूर कभी हाथों को पकड़कर चूसा करते थे, कभी सर को पकड़कर सूंघा करते थे, कभी गले को चूमा करते थे और फरमाया करते थे, ये दोनों शहजादे जन्नती जवानों के सरदार हैं और ये जन्नती फूलों में से मेरे दो फूल हैं। इन्हें जब मैं सूंघता हूं तो मुझे जन्नत की खुशबू महसूस होती है, इनसे मुझे जन्नत की खुशबू आया करती है। वही शहजादा जिसकी शहादत की खबर हजरत अली को भी है, हजरत फातिमा को भी है, ताजदार कायनात को भी है, हुजूर के दिगर अज़वाज को भी है। हजरत उम्मे सलमा को आका ने एक मिट्टी दी और फरमाया, ऐ उम्मे सलमा, इस मिट्टी को संभाल कर रखना। या रसूल अल्लाह, ये मिट्टी कैसी है? आपने फरमाया, जिब्रील अभी आए थे, ये उस मकाम की मिट्टी है जहां मेरा बेटा हुसैन 3 दिन भूखा प्यासा रहकर मेरे दीन की फरोग और सुरखरुई के लिए अपने खून बहा देगा। और इसको संभाल के रखना, जब ये मिट्टी न रहे, खून हो जाए, तो समझ लेना आज मेरा ये बेटा शहीद हो गया है। इस तरह से आका हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सबको खबरदार किया। चुनांचे जब हिजरी 160 में हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का विसाल हुआ, यजीद तख्त नशीन हुआ, उसने मदीना और मक्का के गवर्नरान को खत लिखा। मदीना का जो गवर्नर था उनका नाम वलीद था और ये वलीद मुहिब्बे अहले बैत थे, यानी अहले बैत से मोहब्बत करने वाले थे। खत में ये लिखा कि हुसैन इब्न अली और अब्दुल्ला इब्न उमर, अब्दुल्ला इब्न जुबैर और अबी बकर, अब अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर से तुम मेरी बयात को मुतालबा करो। अगर वो लोग मेरी बयात ना माने तो फिर तुम्हें इजाजत है उनके साथ तशद्दुद करने की। चुनांचे हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर और हजरत अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर ये पहले ही से मक्का चले आए थे। मदीने में सिर्फ
आका हुसैन और हजरत अब्दुल्ला इब्न जुबैर थे। जब हुकूमत के सिपाही बाजार में निकले, चंद एक से पूछा, क्या तुम लोगों ने कहीं अब्दुल्ला इब्न जुबैर को देखा है? उनकी फिरासत ईमानी ने ताड़ लिया, मामला कुछ ठीक नहीं, और आप रातों रात मदीना से मक्का चले आए। अब तनहा आका हुसैन बचते हैं। गवर्नर का कासिद मस्जिद नबवी शरीफ में आया, आका हुसैन को ये खबर दी कि आपको गवर्नर ने गवर्नर हाउस में बुलाया है। वो बेवक्त था। ऐसे औकात में वलीद कभी किसी से मिला नहीं करता था। आका हुसैन ने कासिद के जाने के बाद अपने साथियों से फरमाया, इतनी वक्त गवर्नर ने मुझे बुलाया है, जबकि ये वक्त ऐसा है जिस वक्त वलीद किसी से मुलाकात नहीं करता, जरूर कोई अहम खबर होगी। चुनांचे आपने अपने खानदान के चंद नौजवानों को फरमाया, तुम सब हथियार से लैस होकर अपनी सवारियां लेकर फौरन मेरे पास आओ। आपने भी अपनी सवारी बुलाई और चंद नौजवानों के साथ आप गवर्नर हाउस पहुंचे। उन नौजवानों से फरमाया, तुम दरवाजे पर रहो, मेरा इंतजार करो। अगर अंदर शोर शराबे की आवाज बाहर आए तो तुम सब अंदर आ जाना, और अगर शोर शराबा या तो मैमे की कोई ऐसी आवाज तुम तक ना पहुंचे तो अपनी जगह पर खड़े होकर मेरा इंतजार करना। चुनांचे आका हुसैन जब अंदर गए, मदीना का गवर्नर वलीद बिन उक़बा वो खड़ा हुआ आपका इस्तकबाल किया। उसके साथ मरवान बिन हकम भी था। ये वही मरवान है जब ये पैदा हुआ था। इसका बाप हकम आका की बारगाह में लेकर के आया और कहने लगा, या रसूलल्लाह, आप मेरे बच्चे के मुंह में तहनीक फरमा दें, यानी अपना लुआबे दहन इसके मुंह में डाल दे। हुजूर ने अपना चेहरा फेर लिया और फरमाया, ऐ हकम, मैं ऐसा नहीं करूंगा। ये बच्चा गिरगिट है, ये गिरगिटों की तरह अपना रंग बदलेगा, और ऐसे शख्स के मुंह में मुस्तफा अपना लुआब नहीं डालेगा। इसे ले जाओ मेरे नजरों के सामने। वो बदबख्त भी वहां बैठा हुआ था। जैसे आका हुसैन बैठे, वलीद ने आपको यजीद का खत दिया, आपने उसे पढ़कर वलीद के हवाले किया। फिर आपने फरमाया, ऐ गवर्नर मदीना, जरा ये तो बता, मैं किस तरह यजीद की बैअत करूं? क्या वो नमाज को नहीं छोड़ता? जी छोड़ता है। क्या वो अहकाम इलाहिया का मुकम्मल तौर से पाबंद है? जी बिल्कुल नहीं है। क्या वो बैतुल माल का खाइन नहीं है? जी वो बैतुल माल का खाइल है। क्या वो जरूरियात दीन में तसाहुली और गफलत नहीं बरतता है? जी वो करता है। फिर बताओ ऐ वलीद, मैं इस पाक हाथ को उसके नापाक हाथ में कैसे दे दूं? ऐ वलीद, तुम्हें मालूम नहीं, ये मेरा वही हाथ है जिसे जाने कायनात चुमा करते थे। ये वही हाथ है जिसे मुस्तफा अपने मुंह में रखकर चूसा करते थे। भला मैं इन पाक हाथों को यजीद के नापाक हाथों में देकर मैं मुस्तफा के मुकद्दस लब की तौहीन नहीं कर सकता। और फिर आप उठे, चलने लगे, दरवाजे पर पहुंचे। मरवान ने वलीद से कहा, ऐ वलीद, ये भी तन्हा है, इन पर काबू कर ले, इनसे जो चाहे बात मनवा ले। अगर ये यहाँ से चले गए तो फिर इन पर काबू नहीं पाया जा सकता है। इतना ही सुना था कि इमाम अली मकाम पलट आए, अपनी तलवार निकाली मयान से, फरमाया, ऐ मरवान, अगर तेरे बाजुओं में दम है, आज तू ही मुझ पर काबू पा ले, मेरा मुकाबला कर ले। वो डर सहम जाता है। और वलीद ने उसे खरी खोटी सुनाई। आपकी बारगाह में अर्ज करने लगा, हुजूर आप तशरीफ लेके जाएं, मैं हुकूमत का गुलाम हूँ, मेरी कुछ मजबूरियां हैं, आप ठंडे दिल से सोचें, फिर आप मुझे आगाह फरमा दें। आका हुसैन अपने चंद साथियों को लेकर अपने घर पहुंचे। जब रात हुई, अहले बैत ने पूछा,
اے آقا حسین کیا معاملہ ہے، کیوں آپ کو گورنر ہاؤس میں بلایا گیا تھا؟ آپ نے فرمایا حالات سنگین ہو گئے ہیں، حضرت امیر معاویہ کا انسال ہو گیا ہے، ان کی تخت پر یزید جیسا ڈکٹیٹر آٹومیٹکلی طور پر وہ بادشاہ بن بیٹھا ہے، اور وہ یہ نہیں چاہتا کہ حسین آزادانہ طور پر اپنی زندگی کو گزار سکے، وہ میری حق خودداریت کو چھیننا چاہتا ہے، وہ مجھے اس دنیا میں اپنا غلام بنانا چاہتا ہے۔ چنانچہ اے میرے اہل بیت، حالات خراب ہو چکے ہیں، میں اگر یہاں رہا وہ مجھ پر اور فوج کشی کرے گا، کہیں میری وجہ سے مصطفیٰ کا شہر خون سے رنگین نہ ہو جائے، چنانچہ تم سب تیاری کرو، آج کی رات ہم لوگ مدینہ سے مکہ کی طرف روانہ ہو جائیں گے۔ چنانچہ اہل بیت اپنی اپنی تیاریوں میں مشغول ہو گئے۔ جب اس کی خبر آس پاس کے گھروں کو ہوئی، تمام عورتیں آ گئیں، جوان بوڑھے آ گئے، سبوں نے آقا حسین کو گھیر لیا۔ عورتیں عورتوں کے پاس ہیں، ان کا رو رو کر برا حال ہے۔ ان لوگوں نے سمجھانا شروع کیا، اے ابن رسول مجھے چھوڑ کر نہ جائیں، آپ کے سوا ہمارا حامی و ناصر کون ہے؟ جب مصطفیٰ کی یاد آتی ہے آپ کو دیکھ کر آنکھیں ٹھنڈی کر لیتے ہیں، ہمیں کوئی درپیش مسائل ہوتے ہیں آپ کی بارگاہ میں رجوع ہو کر ہم اپنی الجھنوں کو سلجھا لیا کرتے ہیں۔ جب آپ چلتے ہیں کبھی آپ کی پیٹھ ہماری طرف ہوتی ہے تو ہمیں گما ہوتا ہے کہ ہو نہ ہو کہیں یہ مصطفیٰ نہ جا رہے ہوں۔ ہم دوڑ کر جب آگے جاتے ہیں مصطفیٰ سمجھ کر تو تصویر مصطفیٰ نظر آ جاتی ہے۔ آپ ہم سب کو کس کی حوالے کر کے جا رہے ہیں؟ آقا حسین نے سب کی باتوں کو سنا، پھر آپ نے فرمایا تم سب کے اظہار کو، تمہاری وفاداریوں کو حسین سلام کہتا ہے، مگر ایک راز ہے، اس راز پر میں عمل کر رہا ہوں اور اس راز کو میں فاش نہیں کر سکتا۔ اے اللہ کے بندے میں جہاں جانا چاہتا ہوں خدا کے واسطے مجھے جانے دو۔ چنانچہ وہ لوگ ایک بعد دیگرے آپ کے دروازے سے نکل گئے اور اہل بیت اپنی تیاریوں میں جٹے رہے۔ آقا حسین نے حکم دے کر کہ جلد سے جلد تیاریاں کر لو۔ آپ سب سے پہلے جنت البقیع شریف کے قبرستان میں حاضر ہوتے ہیں۔ رات آدھی سے زیادہ گزر چکی ہے، پورا مدینہ سو رہا ہے، اندھیری رات ہے، روح کا عالم ہے، ہر کوئی اپنے اپنے بستروں میں پڑا ٹھنڈی نیند کے مزے لے رہا ہے، مگر آدھی رات کے بعد ایسا لگا اندھیرے میں مصطفیٰ کریم جا رہے ہوں، لیکن نہیں، وہ تو مصطفیٰ کریم کے نواسے ہیں۔ جنت البقیع شریف میں گئے اور خاتون جنت کی مزار کے پاس کھڑے ہوئے اور کہنے لگے اے میری امی جان، آپ کا حسین آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوا ہے۔ پھر آپ بائیں پھیلا کر اپنے ماں کے مزار سے چمٹ جاتے ہیں اور عرض کرتے ہیں اے بھوکی رہ کر دوسروں کو کھانا کھلانے والی مقدس رسول کی مقدس بیٹی، آج آپ کا حسین آپ کی بارگاہ میں سوالی بن کر آیا ہے اور زیارت کی بھیک مانگ رہا ہے، خدا را آخری بار اپنی زیارت کروا دیجئے۔ اے میری ماں، میں موت سے نہیں ڈر رہا ہوں، میں تو اس لیے رو رہا ہوں کہ میں آپ کے قدموں سے دور جا رہا ہوں، بھائی حیا حسن کے قدموں سے دور جا رہا ہوں، مصطفیٰ کریم کا مقدس شہر مدینہ مجھ سے چھوٹ رہا ہے، مقدس نانیوں کے قدموں سے دور جا رہا ہوں۔ اے میری ماں، میں کیسے ڈر سکتا ہوں؟ میری رگوں میں حیدر کرار کا خون ہے، بنت رسول کا دودھ ہے، اور موت تو مجھے دیکھ کر اپنے راستے بدلا کرتی ہے۔ اے میری ماں، بس فریاد یہ لے کر کے آیا ہوں کہ جب میں تیرے جوان علی اکبر کا لاشا اٹھاؤں تو وہ کہیں میری کمر دوہری نہ ہو جائے اور میرے قدم ڈگمگا نہ جائیں، اس وقت آپ میرے لیے استقامت کی دعا فرمائیں، اور جب آپ کا علی اصغر حسرت بھری نگاہوں سے میری طرف دیکھ کر دم توڑ رہا ہو، کہیں اس وقت میں اپنے مقصد سے ہٹ نہ جاؤں، اس وقت کے لیے مجھے صبر کی تلقین کریں اور صبر کی دعا فرمائیں۔
اور اس طرح سے بے شمار فریادیں کرتے ہیں. روتے روتے آپ کا گلا رنج جاتا ہے. شدت جذبات سے مغلوب ہو کر آپ سسکیاں بھرنے لگتے ہیں, ماں کے مزار سے چمٹ جاتے ہیں. پھر اچانک کیا ہوتا ہے, ہلکا سے ایک لرزہ طاری ہوتا ہے, خاتون جنت کی قبر ہل جاتی ہے اور اندر سے درد میں ڈوبی ہوئی یہ آواز آتی ہے, اے میرے لال حسین, اس طرح سے فریاد نہ کرو, تمہاری درد بھری فریاد نے ماں کے کلیجے پر چھریاں چلا دی ہیں. اے میرے بیٹے حسین, میرا دل تو یہ کرتا ہے میں قبر سے باہر آؤں, تجھے میں غسل دوں, تجھے اچھا کپڑا پہناؤں اور پھر میں تجھے شہادت کا دولہا بنا کر اپنے شہر سے روانہ کروں. پھر تو منزل با منزل جس کے لیے تیرے نانا نے تجھے پالا ہے اس مقام پر جائے اور اپنی جان دے کر مذہب اسلام کو زندگی دے دے. لیکن اے میرے بیٹے, اگر میں اس طرح اپنی قبر سے آ گئی تو خدا کی عزت و جلال کی قسم ابھی قیامت آ جائے گی, زمین پھٹ جائے گا, زمین پھٹ جائے گی, آسمان گر پڑے گا. اے میرے بیٹے, تمہیں اپنا سب کچھ قربان کر کے مصطفیٰ کے دین کو زندگی دینا ہے. اے شیر خدا کے شیر, تمہیں گھبرانا نہیں ہے, تمہیں خون حسین, تمہیں خون علی کی لاج رکھنا ہے, فاطمہ کے دودھ کی لاج رکھنا ہے. اٹھو اور باطل کی سر اڑاتی ہوئی طاقت کو ہمیشہ کے لیے کچل کر رکھ دو. آپ نے کہا ہے میرے بیٹے کہ مجھے چھوڑنا نہیں, تو سنو, ہم بھی آئیں گے, تیرے بابا بھی ہوں گے, تیرے نانا بھی ہوں گے, تیرے بھیا بھی ہوں گے. اے حسین, لوگ مرنے والوں کے کفن پر پانی اور مشک و عنبر مرنے والوں کے کفن پر مشک اور کافور ملا کرتے ہیں, لیکن میں تیرے علی اصغر کے کفن پر اپنے آنسوں سے چھڑکاؤ کروں گی. اور اے میرے بیٹے, میدان کربلا کی آگ اگلتی ہوئی زمین پر جو کانٹے اور کنکر ہوں گے میں انہیں صاف کروں گی. دشمن کے گھوڑے جب تیری لاش کو کچل دیں گے تو سب تیری سربریدہ لاش کو میں اکٹھا کروں گی اور پھر اپنی چادر تطہیر کا میں سایہ کروں گی. لوگ مرنے والوں کے کفن پر مشک ملا کرتے ہیں, لیکن اے میرے بیٹے, جب تو شہادت کا جام نوش کرے گا تو تیرے نانا کی عنبر فشا زلفیں بکھر جائیں گی جس سے کربلا کا ذرہ ذرہ مہک اٹھے گا. اے میرے بیٹے, تجھے صبر کرنا ہے اور میری آخری بات یاد رکھنا, زینب کا خیال رکھنا. جس طرح تو نے فاطمہ کا دودھ پیا ہے اسی طرح زینب نے بھی فاطمہ کا دودھ پیا ہے. وہ قدم قدم پر تیرا ساتھ دے گی, اس کے حوصلے کو سلام کرنا, اس کی دلجوئی کرنا, اس کو احساس کمتری کا شکار نہ ہونے دینا. جا میرے لال جا, اللہ تیرا حافظ و ناصر ہو, تجھے اللہ کامیاب و کامران فرمائے. آقا حسین اٹھے, ماں کی مزار کو قدموں کی طرف بوسہ دیا اور عالم بے خودی میں گویا یہ الفاظ کہتے ہوئے پلٹے, امی بھول نہ جانا بہر خدا, امی بھول نہ جانا میری فریاد کو, کربلا میں بھی پہنچنا بہر خدا امداد کو. اور پھر آپ امام الانبیاء امام الانبیاء رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ ناز میں حاضر ہوئے ہیں. اب رات تیسرے پہر میں داخل ہو گئی ہے. آسمان سے فرشتے صف بصف مصطفیٰ کریم کی بارگاہ میں نازل ہو رہے ہیں. درود و سلام کی ڈالیاں پیش کرنے کے لیے یوں لگا کہ جیسے ایک دھار ہے جو زمین سے آسمان کی طرف جا رہی ہے یا آسمان سے زمین کی طرف آ رہی ہے. یہ فیصلہ کرنا بڑا دشوار تھا. انہی انوار و تجلیات کی برسات میں آقا حسین نانا حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں اور عرض کرتے ہیں, نانا تیرے کرم کے خزینے کی خیر ہو, دے بھیک مجھ کو تیرے مدینے کی خیر ہو, میں جا رہا ہوں چھوڑ کے آنکھوں کے چین کو, اٹھ کر گلے لگائیے اپنے حسین کو. کون اندازہ کر سکتا ہے غم و آلام کے اس طوفان کا جو حضرت امام حسین کے سینے میں موجزن تھا. آپ تصویر درد بنے ہوئے فریاد پر فریاد کرتے ہیں اور عرض کرتے ہیں, اے میرے مقدس نانا, آپ کا حسین آپ کی بارگاہ میں بھکاری بن کر آیا ہے اور واللیل زلفوں کے جھرمٹ میں رخ والضحیٰ کی زیارت کرنا چاہتا ہے. آخری بار میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں. اے نانا, آپ جواب کیوں نہیں دیتے؟ میں آپ کا وہی حسین ہوں جس کے رونے پر آپ طرف جایا کرتے تھے, ممبر پر آپ خطبہ دیا کرتے تھے. اگر میں مسجد میں آ جاؤں اور لڑکھڑا کر گر پڑوں تو آپ خطبہ کو چھوڑ کر نیچے اتر
نظر آتے تھے، لیکن آج میں فریاد کر رہا ہوں، آپ میری فریاد کو کیوں سماعت نہیں فرما رہے ہیں؟ اے میرے نانا، آپ مجھے شہادت کی جن بلندیوں پر دیکھنا چاہتے ہیں وہ آپ کی دستگیری کے بغیر محال ہے۔ اے میرے نانا، میرے لیے صبر و استقامت کی دعا فرمائیں اور مجھے میری مقتل کا نظارہ کروا دے، میرا امتحان گاہ کہاں ہے اسے دکھا دے، اس کے نقشے کو مجھے سمجھا دیں یا رسول اللہ، اس میں پیش آنے والے تمام مصائب سے مجھے آگاہ کر دیں۔ اے میرے آقا مولا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، آپ کا حسین آپ کی عظمت پر جان دینے جا رہا ہے، آج اس کی لاج رکھ لیں، اسے آخری بار زیارت کی بھیک عطا فرما دیں۔ پھر نانا جان کے مزار اقدس کے پاس بیٹھ جاتے ہیں، شدت جذبات سے آپ نے اپنی آنکھیں بند کر رکھی ہیں، ایک ہلکی سی ہوا، ہلکا سا ہوا کا جھونکا آتا ہے اور امام حسین پر نیند طاری ہو جاتی ہے۔ بس کیا تھا، نیند طاری ہوئی، آپ کیا دیکھتے ہیں، شب اسرا کے دولہا تمام انبیاء اور صحابہ کے جھرمٹ میں تصویر درد بنے ہوئے تشریف لائے ہیں، نواسے کا سر لیا ہے، اپنی گود میں رکھ لیا ہے اور اپنی نورانی انگلیوں سے آپ اپنے نواسے کے سر میں کنگھی کرتے ہیں اور فرماتے ہیں، حسین کیا تم کہہ رہے تھے، بتاؤ کیا بات ہے؟ آقا حسین عرض کرتے ہیں، نانا جان آپ کی امت نے ہم پر مدینہ کی زمین تنگ کر دی ہے، اے نانا جان میں آپ کے حجرے میں رہنا چاہتا ہوں، مجھے اجازت دے کہ میں ماں کے حجرے میں رہوں۔ نانا جان آپ کی امتیوں نے ہمارا جینا دشوار کر دیا ہے۔ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے حسین میں نے تمہیں کسی اور مقصد کے لیے پالا تھا، جس کے لیے میں نے تمہیں پالا تھا اس مقصد کو پورا کرنے کا وقت آ گیا ہے۔ رب کی منشا یہ ہے کہ تم عظمت اسلام کی خاطر اپنی اور اپنے اولادوں کی جان قربان کر دو، ظلم طغیان کے بنیاد پر بنائی ہوئی حکومت کو ہمیشہ کے لیے تم نست و نابود کر دو اور اپنی خون بہا کر اسلام کے احکام کی ایک سرحد کھینچ لو کہ اگر کسی کو آنکھ نہ ہو پھر بھی اس سرحد کو دیکھ کر پہچان جائے یہ اللہ اس کے رسول کے دین کی سرحد ہے، اور اس سے آگے وہ پھلانگنے کی کوشش نہ کرے۔ اے حسین، وہ دیکھو میدان کربلا ہے، وہ نہر فرات بہ رہی ہے، یہ وہ جگہ ہے جہاں تمہارے خیمے لگیں گے، یہ وہ جگہ ہے جہاں تمہارے گھوڑے باندھے جائیں گے، مگر نہر فرات کو دیکھ لو، اس سے تمہارے دشمن کے جانور بھی پانی پی رہے ہوں گے، بلکہ کتے اور خنزیر بھی پی رہے ہوں گے، لیکن تمہیں اس کے پینے سے روک دیا جائے گا۔ اے حسین، یہ پیاس اور اس سے روکنا تمہارا اختیاری ہوگا، اگر تم چاہو گے اشارہ کر دو تو حوض کوثر جنت سے مچلتا ہوا میدان کربلا میں آ جائے، لیکن نہیں، میری اور رب کی مرضی یہ ہے کہ تم پیاسے رہ کر امتحان دو۔ یہی تو تمہارا امتحان ہے کہ دنیا کے سارے غم کو لا کر تمہارے سامنے رکھ دیا جائے، تم پر پیش کر دیا جائے اور تم خوشی سے قبول کر لو۔ اے حسین، تمہارا صبر مجھے رب کی بارگاہ میں سرخرو کر دے گا، تمہاری شہادت مجھے قیامت کے دن اپنے گنہگار امتیوں کے بخشش کا ذریعہ بن جائے گی۔ اے حسین، میری آرزوؤں کا خیال رکھنا، مجھے تم سے بڑا پیار ہے، مجھے تم سے بڑی آرزو ہے، مجھے تم سے بڑی تمنا ہے۔ اے حسین، خوب جی بھر کے دیکھ لو، یہ وہ مقام ہے جہاں ظالم تمہارے بچی سکینہ کے رخسار پر تماچے ماریں گے، یہ وہ مقام ہے جہاں اکبر کی جوانی لوٹی جائے گی، یہ وہ مقام ہے جہاں حسن کی نشانی قاسم کی جوانی ٹوٹے گی، یہ وہ مقام ہے جہاں حرملہ زہر میں بجھا ہوا تیر حلقوم اصغر میں اس طرح مارے گا کہ تمہارے بازو کو بھی چیر ڈالے گا اور حسرت بھری نگاہوں سے دم توڑ دے گا، لیکن تمہیں صبر کرنا ہوگا۔ یہ وہ مقام ہے جہاں عباس کے بازو قلم کیے جائیں گے، یہ وہ زمین ہے جہاں تمہیں شہید کرنے کے بعد تمہاری لاش پر 20 گھوڑے دوڑائے جائیں گے، یہ وہ مقام ہے جہاں زینب اپنے کوک کے پالوں کو شہید ہوتا ہوا دیکھے گی، یہ وہ مقام ہے جہاں شہربانوں میں رباب اپنا اجڑتا ہوا سہاگ
औलाद देखेंगी। ऐ हुसैन तुम्हें सब्र करना होगा, ये आरजी जुदाई है, हम बहुत जल्द मिलने वाले हैं, जाओ अपना खून देकर मेरे दीन को जिंदगी दे दो। अल्लाह तुम्हारा हामिनो नासिर हो, अल्लाह तुम्हें हर मैदान में हर मकाम पर कामयाब व कामरान फरमाए। बेटे मैं तुम्हारा साथ रहूंगा, मैं हर वक्त तुम्हारी निगरानी और तुम्हारी दस्तगीरी फरमाता रहूंगा। जाओ अहले बैत तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। नाना की मज़ार मुक़द्दस को आपने बोसा दिया, फिर पलट कर आए हैं जन्नतुल बकी शरीफ में। अपनी नन्हे मामू जान हजरत इब्राहिम की कब्र से लिपट जाते हैं और अर्ज करते हैं, ऐ मामू जान आज मैं आपका कर्जा उतारने जा रहा हूँ। क्या ही वो मंजर था जब हम दोनों नाना की जान में खेल रहे थे। नाना को दोहरी खुशियां हासिल थी, रब ने हम में से किसी एक को मांगा था, आका ने आपको रब के हवाले कर दिया, मुझे रख लिया, आप मेरा फिदिया बन गए, मैं आपका फिदिया न बन सका। आप रसूलुल्लाह के बेटे हैं, आप मेरे लिए दुआ फरमाएं, मैं इम्तिहान में कामयाब हो जाऊं। फिर और अपनी नानियों के मज़ार अक़दस पर जाते हैं, सबकी बारगाह में गुजारिश करते हैं। तमाम सहाबा जो जन्नतुल बकी शरीफ में 10,000 सहाबा की मज़ार है, तमाम सहाबा की बारगाह में आपने दुआ की दरख्वास्त की, सबको सलाम अर्ज किया। फिर आप जब घर में आए तो आपके घर का एक अलग मंजर है। एक बच्ची है जिसका नाम सुगरा है, बुखार इतना है कि उसका जिस्म तप रहा है और घर में हर कोई तैयार है। जो कोई भी उसके पास से गुजरता है हसरत भरी निगाहों से देखने लगती है, आवाज देती है, कोई उसकी आवाज पर लब्बैक नहीं कहता। इस बार हजरत ज़ैनब पास से गुजरी है, दामन पकड़ के मचल गई है, फूफी जान कहाँ जा रही हैं आप? अम्मा भी बुर्का ओढ़ने की तैयारी में है, असगर का झूला सहन में मंगवा रखा है, भैया अली अकबर भी सवारी पर सवार होने ही वाले हैं, कासिम भैया भी तैयार हैं, चाचा अब्बास भी तैयार नजर आते हैं। बाबा हमारे किधर गए? वो अभी नजर नहीं आए। ऐ फूफी जान मुझे भी साथ लेते चलो। बस इतना कहा और कहा, फूफी मुझे खड़ी करो, मैं आपके साथ चलना चाहती हूँ। सहारा दिया, फूफी ने खड़ी हुई, पहला कदम बढ़ाया था, चकरा कर गिर गई, बेहोश हो जाती है। ये मंजर इस वक्त हजरत इमाम अली मकाम घर में आए हैं कि बेटी बीमार है, लंबा सफर है और फिर बेटी की बीमारी का ख्याल आता है, तड़प जाते हैं। आपने हजरत सकीना से इरशाद फरमाया, सकीना अपनी बहन को होश में लाओ, तुम्हारा बाप आखिरी बार तुम्हारी बहन से बात करना चाहता है। आका हुसैन खामोश बैठे हैं, एक सदा आपके कानों में आती है और आपको हिलाकर चली जाती है, ऐ हुसैन ये तुम्हारे इम्तिहान की पहली कड़ी है कि जब तुम यहाँ से जाओ तो अपने बच्ची का बुखार में सिता हुआ चेहरा नजर में लेकर के जाओ और अपनी बच्ची की जुदाई का गम हमेशा तुम्हें सताता रहे, तुम्हें इसी हाल में छोड़ना होगा। आका हुसैन ने आंख खोल दी, हजरत सकीना आगे बढ़ी हैं, बहन के एड़ियों पर अपने रुखसार से ठंडक पहुंचा रही हैं और कुछ देर के बाद होश आ गया, सामने देखा बाबा खड़े हैं। हजरत सुगरा मचल गई, अर्ज करती बाबा आप आ गए, अरे मेरे मसीहा आप आ गए, अब आप आ गए हैं तो फिर क्या गम है? मुझे कोई आपने साथ जाने को नहीं कह रहा है, बाबा आप मुझे छोड़ तो नहीं देंगे, मुझे भी साथ लेके चले, मैं भी आपके साथ जाना चाहती हूँ। भैया अली अकबर भी तैयार हैं, भैया असगर का अभी झोला भी मैदान सहन में मंगवा रखा है, अम्मी भी बुर्का पोड़े हुए नजर आती हैं, फूफी भी तैयार हैं। आका हुसैन ने हजरत शहरबानों को इशारा किया, अकबर को बुलाओ, असगर को बुलाओ। आए अली अकबर तो कहा शाह ने आओ, रोटी है बहन तुमसे जरा इसको मनाओ, रूठी है बहन और तुमसे जरा इसको मनाओ, चलते हुए जी भर के जरा प्यार तो कर लो, लेने इन्हें कब आओगे, इकरार तो कर लो। हजरत अली अकबर आए हैं, बहन के सामने बैठ गए हैं, बहन भाई को देख रही है, भाई बहन को देख रहा है। हजरत अकबर अपने हाथ का अफसोस में अपने हथेलियों को मलते हैं, कुछ कहना चाहते हैं मगर कह नहीं सकते। साहिम कमाल जब्त की कोशिश तो की मगर आंखों का पल का तोड़ कर आंसू निकल पड़े, आंखों का पल का तोड़ कर आंसू निकल पड़े। बेतहाशा हजरत अली अकबर रो पड़े और कहते हैं मेरी बहन क्या तुम मुझसे नाराज है, क्या तुम मुझसे रूठ
उठ गई है। अच्छी बहनें कभी भाइयों से रूठा नहीं करती। ऐ मेरे बहन, तू बीमार है, तू सफर के काबिल नहीं है, वरना मैं तुझे छोड़कर क्यों जाता, मैं तो तुझे अपने कलेजे से लगाकर जाता। ऐ मेरी बहन, मैं तुझसे वादा करता हूँ, जब तू शिफायाब होगी मैं आके तुझे ले जाऊंगा। हजरत अली अकबर की जब बात सुनी, बहन ने इशारा किया, भैया मेरे करीब आ जाओ। जब करीब गए तो बहन ने कहा मुझे उठाओ। जब थोड़ा उठाया तो अपने सर को भाई के सीने से लगा दिया और फिर इस अंदाज में गुफ्तगू करने लगी। वो गुफ्तगू क्या थी, अहले बैत के कलेजों पर यूं लगता था जैसे बिजलियां गिर रही हों, बम गिराए जा रहे हों या उनके कलेजों पे खंजर चलाए जा रहे हों। बात यूं कर रही थी, अरे भैया आप कब आएंगे, मैं तो आपको दूल्हा बनकर घोड़ी पर बैठता हुआ देखना चाहती हूँ, मैं तो भाभी को यहाँ लाना चाहती हूँ, मैं आपके सेहरे पर शादी का सेहरा देखना चाहती हूँ। ये शादी की बातें कर रही थी। अहले बैत जानते थे अब जो गए तो वापस नहीं आएंगे। अब ये अकबर शादी का जोड़ा तो नहीं पहनेंगे लेकिन शहादत का जोड़ा जरूर पहनेंगे। इनकी दुल्हन तो नहीं आएगी लेकिन इनके स्वागत में जन्नत की हूरें जरूर दुल्हन बन के खड़ी होंगी। दुनियावी दुल्हन तो कोई इनका इस्तकबाल नहीं कर सकती, उखरवी दुल्हन तो न जाने कितनी होंगी। ये सब सुनकर अहले बैत की चीख निकल पड़ती है। आका हुसैन ने घूर कर देखा, सबों ने अपनी आवाज को दबा लिया लेकिन आंसू को दबा न सके। बे आवाज सबके आंसू बह रहे थे। फिर हजरत अली अकबर ने अपनी बहन को तसल्ली दी। बहन फिर रो पड़ी। जब बहन को रोता हुआ देखा तो हजरत अली असगर मचलने लगे और जब अपने छोटे भाई 6 महीने के भाई को रोता बिलखता देखा, बहन ने अपनी गोद को फैला दिया। भाई ने जब देखा कि बहन की गोद फैली हुई है, वो मुझे अपने सीने से लगाना चाहती है, माँ की गोद से झूल पड़ा, बहन की गोद में आने को बेकरार हो गया। फिर कुछ सोचकर बहन ने अपने हाथ पीछे कर लिए। कौन अंदाजा कर सकता है उन गमों का कि सारे लोग जुदा होने वाले हैं। बहन की आरज़ू ये है भाई को मैं अपने सीने से लगाऊं, लेकिन जब वो आता है अपने हाथ खींच लेती है। वजह यह है कि मुझे सख्त बुखार है, मेरा कलेजा जल रहा है, ये फूल सा चेहरा कहीं मेरे बुखार की शिद्दत से मुरझा ना जाए। आप कहती हैं माँ ये मेरे तपते हुए कलेजे की ताब नहीं ला सकता, बस आप सामने बैठ जाए मैं इसे देखती रहूं, इसके ज़ियारत से मेरा बुखार दूर हो जाएगा। हजरत अली असगर को लेकर हजरत शहरबानो बैठ जाती हैं और हजरत सुगरा कहती हैं अली असगर तुम जान गए, तुम्हारी बहन तुमसे छूट गई है। अरे तुम जाने तो क्या जाने, तुम्हें तो कुव्वते गुफ्तार भी नहीं है, तुम मेरी सिफारिश किससे करोगे, अगर करोगे तो किस अंदाज में करोगे, किस जुबान में करोगे, तुम्हारी जुबान को समझेगा कौन। बहरहाल इस अंदाज से की। फिर आका हुसैन की बारगाह में पलट पड़ी, अर्ज करती है बाबा जान मुझे साथ लेते चले, मैं आपको तंग न करूंगी, आपके पास कोई सवारी नहीं, कोई बात नहीं, मैं आपके सवारी के पीछे दौड़ती हुई चलूंगी। जब मैं दौड़ूंगी मुझे पसीना आएगा, जब पसीना आएगा मेरा बुखार उतर जाएगा, आपके मैं खीमे में झाड़ू दिया करूंगी, आपके नमाज के लिए मैं जा नमाज बिछाया करूंगी, अम्मी के लिए मैं आटा गोदा करूंगी। असगर मुझसे बहुत मानूस है, अगर मुझे नहीं देखेगा अम्मी को बहुत परेशान करेगा, मेरी गोद में आकर कभी नहीं रोता। ऐ बाबा जान मुझे लेते चले। फिर आपकी चारपाई के नीचे एक कटोरे में पानी रखा था, उस पानी को उठाया, पिया और कहा बाबा जान देखिए मैं अब चल फिर कर दिखा सकती हूँ। एक चुल्लू में पानी भरा, अपने चेहरे पर छींटा मारा और अपनी सारी ताकत को इकट्ठा किया। हजरत सुगरा खड़ी हो जाती हैं और जैसे ही पहला कदम बढ़ाया था फिर चक्कर आया है और तोड़ा कर गिर पड़ी है। अब और यूं लगा कि जैसे आप इसी बेहोशी में खत्म हो जाएंगी। हजरत इमाम अली मकाम की आंखों से इस तरह से खून निकला कि इस तरह से आंसू निकला कि आपने उस आंसू को अपनी दस्तार से यानी अपने अमामे से साफ किया। बाद में हजरत अली असगर ने देखा कि बाप ने जिस जगह से अपने आंसू को साफ किया था, आंसू तो पानी की तरह होता है लेकिन यहाँ तो खून लगा हुआ है। यूं लगा था कि जैसे बेटी की जुदाई में आका हुसैन के आंखों से जो आंसू निकला वो पानी का आंसू ना था, खून का आंसू था। फिर आपने फरमाया अकबर आओ इधर, अपने दामन की हवा दो, बहन को
جلدی سے ہوش میں لاؤ۔ تمام کوششیں کی حضرت علی اکبر نے، لیکن ہوش نہ آیا۔ آقا حسین نے فرمایا ٹھیک ہے اب میں کوشش کرتا ہوں۔ آپ نے سر پہ ہاتھ رکھا، مسیحا نے ہاتھ کیا رکھا، روح واپس آ گئی، آنکھ کھول دی۔ کہا بابا اب جو طاقت تھی، جو حسرت تھی، سب دل میں رہ جاتی ہے، بات کرنا چاہتی ہے لیکن لب نہیں ہلتے، آنکھیں پتھرا گئی ہیں، حسرت بھری نگاہوں سے تکتی جا رہی ہیں۔ آقا حسین رو کر فرماتے ہیں اے میری بیٹی، کون باپ چاہے گا کہ تجھ جیسی بیٹی کو چھوڑ کر جائے، لیکن تو سفر کے قابل نہیں ہے۔ میں تیرے بھائی نے وعدہ کیا ہے جب تو صحت یاب ہوگی تو میں تجھے بلوا لوں گا۔ اے میری بیٹی میں تجھ سے ایک خواہش کا اظہار کرتا ہوں اور درخواست کرتا ہوں، میری بیٹی تو روزانہ اپنی دادی فاطمہ کی بارگاہ میں جانا اور یوں کہنا اے دادی جان، میرے بابا کو آپ نے جس مقصد کے لیے بھیجا ہے ہمیشہ اس پہ نظر رکھنا۔ پھر نانا مصطفیٰ کی بارگاہ میں جانا اور کہنا اے نانا مصطفیٰ، آپ میرے بابا کو جن بلندیوں پر دیکھنا چاہتے ہیں وہ آپ کی کرم کشائی کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ میرے بابا کو بھول نہ جانا، قدم قدم پر ان کی رہنمائی کرنا، اور اے میری بیٹی تو ہمیشہ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا، میرے لیے صبر کی دعا کرنا، میرے لیے استقامت کی دعا کرنا۔ اور پھر آپ نے فرمایا پہلے بیعت کو کہ اب نکلو، اور آپ کو حضرت ام سلمہ کے یہاں شفٹ کر دیا گیا، گویا آج فاطمہ کا گھر ویران ہو گیا ہے، اس میں تالا لگا دیا گیا ہے۔ آپ کی چارپائی کو بھی حضرت ام سلمہ جو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بیوی ہے ان کے گھر بھیج دیا گیا ہے۔ آقا حسین نانی کے قدموں کو بوسہ دے کر کہتے ہیں نانی جان آپ رسول اللہ کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ازواج ہیں، آپ اس امت کی ماں ہیں، میرے لیے دعائیں کرتے رہنا، مجھے بھول نہ جانا، بار بار مصطفیٰ کی بارگاہ میں میری سفارش کرنا۔ اور پھر جب گھر سے نکلے آقا حسین نے چلنے کا حکم دیا، جیسے ہی سارے لوگ گھر کے باہر آئے دروازے پر پہنچے، ایک آ بلند ہوئی اور اس آ سے صرف یہی آواز آئی ہائے اصغر تم مجھے چھوڑ چلے۔ جب یہ آواز سنی حضرت شہربانو تڑپ گئی اور حضرت آقا امام حسین کی بارگاہ میں عرض کرتی ہیں اے شہزادی کونین کے لخت جگر، میں آخری بار اپنی صغرا کی زیارت کرنا چاہتی ہوں۔ آپ نے اجازت دے دی۔ حضرت شہربانو جاتی ہیں، اپنی بیٹی سے پیار کرتی ہیں، کلیجے سے لگاتی ہیں اور صبر کی تلقین کرتی ہیں۔ اور پھر رات کے وقت یہ قافلہ مدینہ سے مکہ کی طرف روانہ ہوا۔ عجیب منظر ہے، جب نانا نے مکہ سے ہجرت کی تھی مدینے کی طرف تب بھی رات کا وقت تھا۔ آج نواسہ ہجرت کر رہا ہے مدینے سے مکہ کی طرف، تب بھی رات کا وقت ہے۔ نانا نے جب ہجرت کیا تھا تب اس وقت کفر و اسلام کی جنگ تھی، آج نواسہ جب ہجرت کر رہا ہے تو نظریات کی جنگ تھی، عقائد کی جنگ تھی، اصلاح امہ اصلاح عقائد کی جنگ تھی، نظریات کی جنگ تھی۔ اور اس آقا حسین جب مدینہ کے باہر گئے آپ نے رخ مدینہ کی طرف کیا اور اس انداز میں فریاد کرتے ہیں اے مدینہ کے نخلستانوں تمہاری بہار کو اللہ قائم رکھے، اے مدینہ کی بہاروں تم سلامت رہو، اے مدینہ کی ہواؤں تم سلامت رہو، اے مدینہ کے ذرات تم سلامت رہو، اے مدینہ کے مکینوں تم سلامت رہو، اے مدینہ میں آنے جانے والے چرندوں پرند تم سلامت رہو، اے مدینہ میں کیڑے مکوڑوں جتنے بھی تم ہو حشرات الارض سلامت رہو، اور تم سب مل کر میرے لیے دعائیں کرتے رہنا۔ اور پھر الوداعی سلام کہہ کر آپ مدینہ سے مکہ کی طرف چل پڑتے ہیں اور ایک کے بعد دیگرے سفر کرتے ہوئے آپ مکہ مکرمہ پہنچے۔ مکہ مکرمہ میں آپ حاضر ہوئے ہیں، سب سے پہلے آپ نے عمرہ کیا ہے اور پھر اس کے بعد اپنی نانی حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی مزار مقدس جنت المعلیٰ میں حاضری دیتے ہیں اور دیگر صحابہ کرام کے مزاروں پر حاضری دیتے ہیں۔ پھر صحن حرم میں آپ بیٹھ کر تبلیغ اسلام فرماتے ہیں، قرآن و حدیث کی تعلیم دیتے ہیں۔ وہاں کے وہ علماء جن کے جو مسائل میں ان کو سمجھ نہیں آ رہی تھی اپنے سلجھے ہوئے مسائل سمجھ رہے ہیں، اور بالآخر پھر وہ منظر بھی سامنے آنے لگتا ہے جو کربلا کی طرف شہادت کے لیے پہلا قدم ہونی تھی۔ چنانچہ اب خط آنے لگے کوفہ سے کہ اے حسین ہم بے امام ہیں، ہماری مدد کے لیے آؤ، آپ نہیں آئے تو پھر ہم کس کے
دربار میں جائیں، ایک کے بعد دیگرے 150 خط آپ کی بارگاہ میں آئے، کسی کسی میں تو کئی سینکڑوں لوگ کے دستخط ہوا کرتے تھے۔ ایک خط ایسا بھی آیا کہ اے امام علی مقام، آپ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اولاد ہیں، آپ امام ابن امام ہیں، آپ رسول اللہ کی اولاد ہیں، آپ رسول اللہ کی بیٹی کے بیٹے ہیں، آپ سے زیادہ شریعت کی خبر کس کو ہے؟ آپ امام علی مقام ہیں، آپ اگر ہماری فریاد کو نہ سنیں گے تو کون سنے گا؟ ہم مجبور ہیں یزید کی بیعت کو کرنے کے لیے، لیکن ہم اگر ہماری دعوت پر اگر آپ نے لبیک فرما دی تو ہم اس سے الگ ہو جائیں گے، اور اگر آپ نے ہماری مدد نہیں کی تو قیامت کے دن جب رب مجھ سے سوال کرے گا، اے لوگو تم نے یزید جیسے فسق و فجور میں مبتلا انسان کی بیعت کیسے کی؟ کیا تمہیں اسلامی قوانین کی خبر نہ تھی؟ کیا وجہ تھی کہ تم نے اسلام کی حقانیت کا جھنڈا بلند نہ کیا؟ تو ہم یہی عرض کریں گے، اے میرے پروردگار، ہم نے تیرے رسول کے بیٹے کو آواز دی تھی، اس نے ہماری رہنمائی نہیں کی تھی، اس نے ہماری مدد نہیں کی تھی، اگر آپ نہیں آئے تو پھر ہم کہاں جائیں گے؟ اور رسول اللہ کی بارگاہ میں ہم یہ شکایت کریں گے کہ میں نے حسین کو دین کے نام پہ پکارا تھا مگر حسین نے میری مدد نہیں کی۔ اس طرح سے خط جب آیا، آقا حسین مجبور ہو گئے اور آپ نے فرمایا ٹھیک ہے میں آؤں گا، لیکن آنے سے پہلے میں اپنے بھائی حضرت مسلم بن عقیل کو آپ لوگوں کے پاس بھیجوں گا، وہ تم لوگوں کا جائزہ لیں گے، اگر پھر یہ خط لکھیں گے مجھے کہ یہاں کے حالات اچھے ہیں تو پھر میں ضرور بھی ضرور آپ کے پاس آ جاؤں گا۔ حضرات گرامی، اب انشاءاللہ کل اس کے آگے سے آپ لوگ سماعت فرمائیں گے۔ اور ایک بات بتا دیں، کیا 10ویں کے دن بھی پروگرام ہوگا؟ 10 کے دن ہوگا کہ کل وہ پرسوں 28 نوئی کو 28 نوئی کو ہوگا؟ ہاں تو پھر ٹھیک ہے، کل انشاءاللہ حضرت امام مسلم کی شہادت، آپ کے بچوں کی شہادت، اور پھر آپ نے جو امام علی مقام کے لیے خط لکھا وہ خط مکہ آتا ہے، پھر آپ مکہ سے کوفہ میدان